یہاں کسی نے ایک واقعہ لکھ کر بھیجا ہے کہ کسی ویسٹرن کنٹری میں کوئی مسلمان بچہ پڑھتا تھا تو وہ اپنے کپڑوں کو دھونے کے لیے کسی انگریز عورت کو دیتا تھا، یعنی لانڈری کسی کے ذریعے کرواتا تھا۔ تو ایک دن اس عورت نے طالب علم سے کہا، کیا آپ میرے کام سے مطمئن نہیں؟ آپ کے خیال میں کیا میں کپڑے اچھی طرح نہیں دھوتی؟ طالب علم نے اس کی بات سن کر کہا، کیوں نہیں، مجھے یقین ہے کہ آپ اچھی طرح کام کرتی ہیں۔ یہ سن کر وہ بولی، پھر آپ خود ہی اپنے کپڑے کیوں دھو کر مجھے دیتے ہیں، یعنی کپڑوں کے داغ وغیرہ کیوں دھو کر مجھے دیتے ہیں؟ طالب علم نے انکار میں سر ہلایا کہ میں بھلا کپڑے دھو کر کیوں دوں گا۔ عورت نے کہا کہ پھر کیا وجہ ہے کہ مجھے دوسروں کے کپڑوں پر جا بجا گندگی کے دھبے نظر آتے ہیں لیکن آپ کے کپڑوں پر کوئی ایسا دھبا نہیں ہوتا؟ اس کے پوچھنے میں واضح حیرت تھی۔ نوجوان مسکرایا اور بولا، اب بات سمجھ میں آتی ہے، اب میں آپ کو بات سمجھا دیتا ہوں، یعنی اب میری سمجھ میں بات آئی ہے کہ آپ کا اشارہ کس طرف ہے۔ میں مسلمان ہوں، میرا دین مجھے پاک صاف رہنے کا حکم دیتا ہے، میری شلوار یا پینٹ وغیرہ پر پیشاب کا چھینٹا بھی لگ جائے تو میں نماز نہیں پڑھ سکتا، لہٰذا اگر کوئی ایسی چیز ہو تو مجھے اسے خود دھونا پڑتا ہے اور اسے دھو کر پاک کرتا ہوں، لہٰذا جب میں کپڑے اتارتا ہوں تو یہ کپڑے پاک اور صاف ہوتے ہیں، یعنی داغ دھبوں سے محفوظ ہوتے ہیں۔ تو اس نے حیرت سے پوچھا کہ تمہارا دین اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کی بھی تعلیم دیتا ہے؟ نوجوان نے کہا، ہاں، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم جب بیت الخلاء میں جائیں تو دعا پڑھیں، جب باہر آئیں تو دعا پڑھیں، کپڑے پہنوں تو دعا پڑھوں، کھانا کھا کر فارغ ہو کر گھر سے نکلتے وقت، سوتے جاگتے وقت، زندگی کے ہر کام یا ہر موقع پر ہمارے رسول نے ہمیں دعائیں سکھائی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی یہ کہ ان تمام باتوں کے ادب آداب بھی سکھائے ہیں۔ تو اس انگریز عورت کو وہ باتیں بہت دلکش اور حیران کن محسوس ہوئیں، اور کچھ دن تک وہ اس طالب علم کی عادات کا مزید جائزہ لیتی رہی، اور بالآخر اسلام اس کے دل میں گھر کر گیا اور وہ مسلمان ہو گئی، اور اس کے بعد اس نے اپنے گھر کے دوسرے افراد کو بھی مسلمان کیا۔ اسے ایک خاتون نے